गिरफ्तारियों पर बड़ा एतराज हो रहा है। परवेज इलाही की गिरफ्तारी, क्यों आपको लगता है कि ये इल्ज़ामात भी हैं तहरीक इंसाफ की तरफ से कि ये सियासी गिरफ्तारियां हैं और हुकूमत ये कहती है कि इससे कोई ताल्लुक ही नहीं हमारा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया रहमान नज़र साहब, काफ़ी अरसे के बाद आपसे मुलाकात हुई आपके शो में जी। देखिए, बात यह है कि जहाँ तक परवेज़ इलाही साहब की गिरफ़्तारी है या दीगर गिरफ़्तारियाँ हैं, ये तमाम चीज़ें आपके सामने हैं कि गिरफ़्तारियाँ क्यों हो रही हैं। आपने बुनियादी तौर पर परवेज़ इलाही साहब के बारे में पूछा। देखिए, जो मैं मीडिया पे सुन रहा हूँ या जो मैंने पढ़ा है अखबारात में, करप्शन के केसेस है, एंटी करप्शन वालों ने उनको गिरफ़्तार किया है और ये पहले भी ये केसेस और ये जराइम और ये करप्शन उनका पीछा कर रही थी, लेकिन हाथ नहीं आ रहा था। और ड्राइवर के बयान के मुताबिक वो कहते हैं, जो मैंने मीडिया पे पढ़ा, नज़र से गुजरा, वो कहते हैं कि हम फरार हो रहे थे गिलगित बल्तिस्तान, और गिलगित बल्तिस्तान से हम कहाँ जा रहे थे। अब सवाल ये है कि अगर ये सिर्फ इल्ज़ामात है, झूठ है, तो फिर अदालत में पेश होकर साबित करे कि ये झूठ है, ये सारे इल्ज़ामात है, बेबुनियाद है, या ये निगरान वज़ीर आला कर रहा है, या ये केसेस उनकी हुकूमत से पहले ही है, जब निगरान वज़ीर आला आया ही नहीं था। ये केसेस उस ज़माने के या पुराने हैं। इससे मोनिस इलाही के ख़िलाफ़ में केसेस थे, पुराने केसेस चले आ रहे हैं। तो अगर इल्ज़ाम है, सिर्फ करप्शन नहीं है, तो फिर अदालत से खौफ क्यों है? अदालत जाके वहाँ सफाई पेश करे, वहाँ बता दे, शवाहिद पेश करे कि इसमें मैं मुलव्वस नहीं हूँ, मैंने करप्शन नहीं की है, ये सिर्फ और सिर्फ झूठ है, इल्ज़ामात है, बेबुनियाद बातें हैं। ये साबित करे कि इल्ज़ामात है तो साबित हो जाएगा कि ये सियासी इंतकाम है। अब ये बाहर मीडिया के सामने बात करना, मेरे ख्याल में ये न कानून इस बात को मानने के लिए तैयार है, न अदालत इस बात को मानने के लिए तैयार है। बात वो होता है जो अदालत के सामने आता है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि इस पर मैं इससे ज़्यादा और क्या बहस करूँ। बुनियादी सिंपल सी जवाब है इसका। अगर इल्ज़ामात है तो अदालत ने आपको बुलाया है, तो फरार होने की क्या ज़रूरत है? आपने कोई जुर्म ही नहीं किया। मैं मानता हूँ आपने कोई जुर्म नहीं किया है, तो अदालत ने आपको बुलाया है, आप जाके अदालत के सामने पेश करें कि मैंने कोई जुर्म नहीं किया, कोई करप्शन नहीं किए, अदालत आपको छोड़ देगी। उसका एक अमल है। शोएब शाहीन साहब, एक तो हुकूमत, PDM, तमाम रहनुमाओं का कहना है कि ये तमाम चीज़ें हमने फेस की हैं और तहरीक इंसाफ को भी चाहिए, अगर कोई मामला है तो वो अदालत के सामने जो है वो चले जाएं, वहाँ पर केसेस हैं, रिलीफ जो है वो उनको चौधरी परवेज इलाही को आज ही बल्कि एंटी करप्शन केस कोर्ट ने उस केस से भी जो है वो डिस्चार्ज कर दिया। तो क्या ये गिरफ्तारियाँ बहुत ही गैर मामूली हैं जो इनका मुवाजना किया जाता है? साहब, पहली बात तो ये है कि ये इस बात की इंडिकेशन है कि जिस केस के लिए रात को 8.5 घंटे ऑपरेशन रहा, आपके सामने गेट तोड़ के, जिसमें चौधरी शुजात का घर भी वहीं था, और जिस तरह तशद्दुद किया खवातीन को, ये जो तर्ज अमल अडॉप्ट किया, जो पहले वाला जो हुआ, तो ये अगर ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं थी तो भाई आप वारंट ऑफ अरेस्ट जारी कराते, अगले दिन वो दोबारा कोर्ट में वो चले गए। कोर्ट में एक मैटर पेंडिंग था और उसमें बल्कि उसमें जमानत नहीं हुई थी, अभी उसके खिलाफ कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग भी पेंडिंग है। तो अगर ये सियासी गिरफ्तारियां नहीं है, एक तो यही आज का ये एक सबूत ही काफी है कि जिस केस में आप गिरफ्तारी का इतना बड़ा ड्रामा रचाया, वो 1 घंटे के ऊपर कोर्ट में जब पेश हुआ तो उसमें कुछ भी नहीं था, कोर्ट ने उसको पर्चा ही डिस्चार्ज कर दिया। दूसरी बात में आता हूं कि अगर ये गिरफ्तारियां कानून कायदे के मुताबिक हैं तो अदलिया के जजेस, आला अदलिया के, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुख्तलिफ जजेस ने ये कहने पर मजबूर हुए कि जनाब हम तो आपको छोड़ देंगे, हम बरी भी कर देंगे, हम रिलीज भी कर देंगे, लेकिन आपको रिहाई तब मिलेगी जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। तो ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन क्या होती है? मुझे बताएं कि ऐसा पाकिस्तान की तारीख में, इवन मार्शल लॉ के जमाने में भी कभी हुआ है कि अदलिया एक तरफ जमानत दे या रिलीज करने का ऑर्डर करे? अब शीरी मिजारी की मिसाल सामने रखें, एक दफा रिहाई दी, दूसरी दफा दी, तीसरी दफा दी, चौथी दफा दी, फिर 5वीं दफा जब उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली, अब सब कुछ ठीक हो गया। जिस दिन मुझे बताएं फवाद चौधरी को 2 दफा जमानत हुई
اور پھر بھاگ کے اس کو تیسری دفعہ جانا پڑا، اس وقت تو وہ بہت بڑا مجرم تھا ان کی نظر میں۔ جس وقت اس نے پارٹی چھوڑ دی تو کل آپ VVIP کے ذریعے 3 گھنٹے جا کر جیل میں ملاقات بھی کرواتے ہیں، تو پھر وہ کون سی فورسز ہیں؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ کیونکہ انہوں نے کہا کہ میں سیاست سے بریک لے رہا ہوں، اور وہ بریک بھی جو ہے وہ 1 ہفتے کے لیے میرے خیال ہے 3 دن 4 دن کی جو ہے وہ بریک تھی، وہ بریک ختم ہو گئی۔ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ سارا پریس کانفرنس کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے، اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو پھر پولیٹیکل وکٹمائزیشن اور کیا ہوتی ہے؟ یہاں پر کے ساتھ بھی جو ہے وہ یہی معاملہ آپ کو بظاہر یہ لگتا ہے، بظاہر یہ لگتا ہے ٹھیک ہے، اگر کوئی جرم کسی نے کیا ہے قانون قاعدے کے مطابق آپ پروسیڈ کرو، انہیں کارڈز میں لاؤ، عدلیہ اگر ضمانت دے دے، ریلیز کر دے تو اس کو مانو نا۔ اب یہ تو نہیں نا کہ عدلیہ، جس تمام کارکنوں کا یہی حال ہے پورے پاکستان میں، عدلیہ ادھر سے ریلیز کرتی ہے، اگلے ہی دن اٹھا لیتے ہیں دوسرے کیس میں، تیسرے کیس میں، بغیر کیس کے۔ اور آپ دیکھو علی زیدی نے کیا کیا، پریس کانفرنس کرائی، اس جگہ میرے گولی مار دو میں پارٹی نہیں چھوڑوں گا، اٹھا کر کے سکر جیل میں کہاں لے گئے، کیا کیا۔ جس دن واپس پریس کانفرنس کی، اب وہ دودھ کے دلے ہو گئے۔ یہ تو لوگ آج یہ چیزیں نہیں دیکھ رہے ہیں کیا؟ انٹرنیشنل میڈیا نہیں دیکھ رہی کیا بنیادی انسانی حقوق کو معطل کر کے، آئین کو معطل کر کے، قانون کی حکمرانی، نظام انصاف کو ہم نے اس طرح مذاق اڑا کے باہر کی دنیا میں اپنا کیا چہرہ دکھا رہے ہیں؟ حافظ صاحب، کیا یہ تحریک انصاف کے رہنماؤں کا معاملہ، ان کا جتنا جو ایشوز ہیں عدالتوں میں، وہ کیا واقعی ساری پریس کانفرنس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں؟ میرے خیال میں کچھ باتیں ایسی ہے، میں تو عام آدمی سب باتوں کو سمجھتے ہیں، آپ کو بھی سمجھتے ہیں، وکیل صاحب کو بھی سمجھتے ہیں، مجھے بھی سمجھتے ہیں، صحیح۔ اور دو دن رات میں جو اپنا ضمیر اور اپنا دین اور اپنا سیاسی وفاداری تبدیل کرتے ہیں، ان کی جرأت اور ان کی بہادری اور ان کی شجاعت اور ان کی دلیری کو بھی سمجھتے ہیں۔ لے کے رہیں گے آزادی، چھین کے لیں گے آزادی، لیکن 2 رات گزرنے کے بعد دوڑتے دوڑتے پہنچ گیا آمنا سلمنا، میں نے کچھ نہیں کیا ہے، آئندہ میرے سیاست سے بھی بریک لینا ہے اور PTI کو بھی چھوڑنا ہے اور میں نے صوبائی صدر بھی چھوڑنا ہے۔ بتاؤ آپ کے ساتھ کیا ہوا، کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ کیا علی وزیر 26 مہینے جیل میں رہا؟ وہ بھی کہہ سکتا تھا کہ میں سیاست چھوڑنے کے لیے تیار ہوں، کیوں نہیں کہا؟ اس میں ضمیر ہے، اس میں ایک غیرت ہے، ایک جرأت ہے، ایک شجاعت ہے، ایک بہادری ہے۔ اگر آپ کے پاس آپ کی سٹوری، آپ کے جرائم، آپ کی کہانی آپ کے سامنے ہے، وہ آپ کی جرائم آپ کا پیچھا کر رہا ہے اور آپ کی جرائم آپ کو اس بات پر مجبور کر رہا ہے کہ آپ سیاست سے بریک لیتے ہیں، آپ کی جرائم کی وہ لمبی فہرست وہ آپ کو مجبور کر رہے ہیں اس بات پر کہ آپ PTI کو اور عمران خان کے ساتھ وفاداری چھوڑ رہے ہیں، وہ جرائم سکتے ہیں، خاکانہ باسی جیل میں رہ سکتے ہیں، مریم نواز جیل میں جاتی ہے، کوئی کیس ثابت نہیں، میں نواز شریف جا سکتے ہیں، شہباز شریف جا سکتے ہیں، سلمان اور خواجہ سعد رفیق جا سکتے ہیں، رانا ثناء اللہ 15 کلو وہ میں نے جان اللہ کو دینی ہے، میں نے جان اللہ کو دینی ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ غیرت کہاں گئی، ضمیر جاگ گئی، وہ غیرت کہاں گئی، وہ بہادری کہاں گئی، وہ شجاعت کہاں گئی؟ کیوں اتنے مجبور ہے تم اتنے کمزور کیوں ہو گئے؟ آپ ایک پریس کانفرنس کر کے وہ تمام وزارتیں جو مزے آپ لوٹ رہے تھے جب وزیر تھے، آپ نے کارکنوں کو جیل میں دھکیل دیا، آپ نے خواتین اور بچیوں کو اور قوم کی بیٹیوں کو جیل میں دھکیل دیا۔ کہ میں ریڈ لائن ہوں، یہ تو یہ خود کہتے ہیں، یہ تو لیڈرشپ نے ان کو ذہن میں دیا ہے، غصہ دیا ہے، گسڑ دیا ہے، یہ ہے لیڈرشپ۔ اچھا، مجھے قتل کیا جا رہا ہے، میں نہیں جا سکتا ہوں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب پر 3 خودکش حملے ہوئے، آج تک کوئی چھپا نہیں ہے۔ اچھا، 3 خودکش حملے ہوئے، ہمارے علماء۔ تحریک انصاف کا آگے فیوچر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہ رہنما یہ کدھر جائیں گے؟ یہ سیاست سے تو یہ کہاں سے آئے تھے؟ ان میں سے بریک تو آئے تھے کہاں سے؟ تو کئی مختلف جماعتوں سے آئے تھے، کچھ تحریک انصاف کے اپنے لوگ تھے جنہوں نے تحریک انصاف سے۔ میری بات سنیں، پرویز خٹک کہاں سے آیا تھا؟ اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیے، چوتھی 5ویں پارٹی نے تبدیل کی، فواد چودھری کا، مشرف کا ساتھی بیرا، لیکن اسد عمر شیرین بزاری بھی تو ہے۔ اسد عمر کس کا بیٹا ہے، کس کا پوتا ہے، کہاں سے آیا؟ یہ آپ خود جنرل ضیاء الحق صاحب کا بیٹا کہاں ہے، وہ کیوں خاموش ہے؟
وہ تو بہت بڑی بڑی باتیں کرتے تھے، ہم میڈیا پر ہمیں تھے، ہم اس کا احترام کرتے ہیں، آئین قانون فلانا کہاں ہے؟ دیکھیے سانحہ 9 مئی ریڈ لائن ہے، سانحہ 9 مئی ریڈ لائن ہے، وکیل کو ثابت کرنا ہوگا کہ تم لڑائی نہ آپ کے ساتھ ہے، صحافی کے ساتھ لڑائی نہیں ہے، نہ پی ڈی ایم کے ساتھ لڑائی ہے، اچھا نہ کسی اور کے ساتھ ہے، اچھا جو پاکستان کے آپ کو ساتھ لگتا ہے ریاست